السلام علیکم دوستو، اسد انفو ٹی وی کے جانب سے تمام دوستوں کو اپنے چینل پر خوش آمدید کہتے ہیں۔ سعودی عرب کے شہر منطقہ قصیم میں کل ایک عجیب و غریب سانحہ یا واقعہ کہہ لیں پیش آیا۔ واقعہ میں ایک شخص پولیس اہلکاروں کو مار رہا ہے۔ پہلے پولیس اہلکار سڑک پر نیچے گرتے ہیں اور پھر مزید پولیس اہلکار اس پولیس والے کو بچانے کے لیے آگے بڑھتے ہیں اور پھر بہت سے دوسرے لوگوں کی امداد سے اس شخص کو قابو کر لیا جاتا ہے۔ واقعہ کی تفصیل بیان کرتے ہوئے پولیس ترجمان نے بتایا کہ ایک شخص جس کی عمر تقریباً 30 سال کے لگ بھگ تھی اور مذکورہ شخص ذہنی مریض ہے، پولیس کو اس شخص پر کچھ شک گزرا اور اس کو پکڑنے کی کوشش کی تو اس نے پولیس پر پتھراؤ شروع کر دیا اور ایک پولیس اہلکار پر پتھر برسائے۔ موقع پر دوسرے لوگ پہنچ گئے اور پولیس کی امداد کی اور شخص کو بڑی مشکل سے قابو کر لیا۔ پولیس ترجمان نے بتایا کہ شخص کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے جہاں پر اس کا ذہنی علاج کیا جانا ہے۔ سعودی عرب میں اکثر ذہنی مریضوں کے کیسز دیکھنے میں آتے رہتے ہیں۔ بعض اوقات یہ ذہنی مریض انتہائی خطرناک رویہ اختیار کرتے ہیں، کبھی یہ معصوم لوگوں کو قتل کر دیتے ہیں اور کبھی پولیس پر حملہ کر دیتے ہیں۔ دوستو، جب کبھی اس طرح کا مشکوک شخص دیکھیں اور اس سے خطرہ محسوس ہو تو فوراً اپنے آپ کو محفوظ کرنے کا طریقہ اپنائیں اور وہاں سے فوراً دور چلے جائیں، کیونکہ اس شخص کا ذہنی توازن درست نہیں ہے اور یہ آپ کی جان و مال کو نقصان پہنچا سکتا ہے اور قانون میں ایسے ذہنی مریض کی کوئی سزا نہیں ہے، لہٰذا ایسے شخص سے دور رہیں، اسی میں آپ کی امان ہے۔ دوستو، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں، شیئر بھی ضرور کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ اللہ حافظ۔